Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get latest notifications. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद करता हूँ आप खैरत से होंगे। चूँकि हदीसों का सिलसिला जारी व सारी है, आज फिर एक हदीस आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अन जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यक़ूल समिअतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम यक़ूल इन्न बैन अर्रजुलि व बैन अश्शिर्कि वल कुफ्रि तर्कुस सलाह फमन तरकहा फ़क़द कफ़र। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्न बैन अर्रजुलि व बैन अश्शिर्कि वल कुफ्रि तर्कुस सलाह, कि एक आदमी जो मुसलमान है, जिसने कलिमा पढ़ा है, जिसने अल्लाह को माना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माना है, कानूनी इलाही को जिसने तस्लीम किया है, उसके और एक काफिर के दरमियान, जो काफिर ना अल्लाह को मानता है, ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता है, न सज़ा व जज़ा को मानता है, यानी जिसको किसी चीज़ पर ईमान नहीं है, इन दोनों के दरमियान जो फ़र्क है वो नमाज है। अगर एक मुसलमान नमाज छोड़ता है, एक होता है कि नमाज से गाफिल होना, एक वो हुआ कि हमने कभी कभार सुस्ती में नमाज छोड़ी, काहिली में नमाज छोड़ी। दूसरा ये कि जो आजकल हम देखने को हमें मिलता है, जो आज ट्रेंड चल रही हैं, जो हमारे नौनिहाल बच्चों में, हमारे जवानों में, अरे कौन पढ़ेगा छोड़ो, तो वो कुफ्र के नज़दीक पहुंच जाता है। अगर किसी इंसान ने इनकार किया नमाज का, जिस तरीके से एक काफिर बिल्कुल इनकार कर रहा है अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसी तरीके से अगर किसी साहिब ईमान ने नमाज का इनकार किया, किसी ऐसे इंसान ने नमाज का इनकार किया जो एक मुस्लिम घराने में पैदा हुआ है और उसका नाम मुस्लिम है, वो मुसलमानों जैसे सिफात का मालिक है, उसके बाद उसने नमाज से इनकार किया, तो समझ लीजिए उसने कुफ्र किया। और यहां पे आप देख लीजिए, जो आज का मुसलमान है, हम अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह दिल से तो इनकार नहीं करते हैं नमाज का। हम ये तो नहीं कहते हैं कि नमाज है ही नहीं, हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो सुस्ती हम बरत रहे हैं नमाजों में, जो काहिली हम बरत रहे हैं नमाजों में, आप इस हदीस से अंदाज़ा लगा लीजिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फमन तरकहा फ़क़द कफ़र, बस जिसने नमाज को छोड़ा उसने कुफ्र किया। तो माना ये निकालेंगे, जिसने नमाज का इनकार किया उसने कुफ्र किया, जिसने नमाज से मुंह फेर लिया उसने इनकार किया, वो काफिर हो गया। हम तो इनकार नहीं करते हैं, सुस्ती में कभी नहीं पढ़ पाते हैं, काहिली में कभी नहीं पढ़ पाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम उस गिरोह तक पहुंच जाएं जिस गिरोह के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह वईद है। क्योंकि इंसान जब शुरू करता है तो शुरू में वो इनकार नहीं करता है, इकरार ही करता है, लेकिन फिर ये कहता है कि सुस्ती हो गई, काहिली हो गई, बीमारी की वजह से नहीं पढ़ पाया, नमाज माफ तो नहीं है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब ये आदी बन जाता है नमाज न पढ़ने का, फिर जब इसको नमाज की तरफ रागिब कर दिया जाता है तो ये कैटेगोरिकली इनकार करता है कि मुझे नहीं पढ़नी है। तो खतरा है कि कहीं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस मुझ पर सादिक ना आ जाए, कहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस आप पर सादिक ना आ जाए, कहीं हम कुफ्र के दरवाजे तक न पहुंच जाएं,
کہیں ہم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منکر نہ بن جائیں۔ آپ نے سنا ہوگا، کیونکہ آج کل ہم اکثر بیشتر احادیث سنتے رہتے ہیں، یہ حدیث شاید آپ کے کانوں کے ساتھ ٹکرائی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں آج ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیتا کہ آپ نماز پڑھائیے، اور خود میں ان گھروں کی طرف جاتا جو نماز کی طرف لیے مسجد میں نہیں آتے ہیں، تو میں ان گھر والوں سمیت ان کے گھروں کو آگ لگا دیتا۔ یہ الفاظ ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو آج دیکھ لیجئے عزیز طلبہ و طالبات، نمازوں میں کتنی کاہلی ہو رہی ہے، کتنی سستی برتی جاتی ہے۔ نماز میں کوئی سستی نہیں، کوئی کاہلی نہیں۔ نماز جس طریقے سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس طرح اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائی، ویسے ہی ہمیں پڑھنی۔ نماز میں کوئی کاہلی نہیں، نماز میں کوئی سستی نہیں۔ فجر کا وقت آیا تو اٹھیے اور فجر کی نماز پڑھیے، ظہر کا وقت آیا تو اٹھیے اور ظہر کی نماز پڑھیے۔ عزیز طلبہ و طالبات، میں آپ سے امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ نمازوں کے پابند ہوں گے، آپ 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کر رہے ہوں گے۔ لیکن یہ حدیث آپ تک پہنچانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ دوسروں تک یہ بات پہنچائیں کہ کہیں ہم اللہ کے منکر نہ ہو جائیں، کہیں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منکر نہ ہو جائیں۔ ہم انکار تو نہیں کر رہے ہیں، مگر ہم سے سستی ہو رہی ہے۔ نماز کے سلسلے میں ہم سے سستی بھی نہیں ہونی چاہیے، نماز کے سلسلے میں ہم سے کاہلی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، جو مقررہ وقت نماز کے لیے بتائے گئے ہیں، ان مقررہ وقتوں میں ہم نماز کو ادا کریں، ہم اللہ کے سامنے سر سجود ہو جائیں، ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر نماز کو ادا کریں، خشوع خضوع کے ساتھ وضو کریں، اچھے طریقے سے اپنے آپ کو پاک و صاف کریں، مصلی بچھائیں اور نماز پڑھیں۔ تو جب ہم نمازوں کی پابندی کریں گے، جب ہم نماز پڑھنے والے بن جائیں گے، جب ہم نماز کی طرف جو ہے راغب ہو جائیں گے، سمجھ لیجئے ہم کھانا بھول سکتے ہیں لیکن نماز ہم سے نہیں چھوٹے گی، ہم چائے پینا بھول سکتے ہیں لیکن نماز ہم سے نہیں چھوٹے گی۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں، وہ مؤدبانہ التماس کرتا ہوں اپنے طلباء سے اور ان کے پیرنٹس سے کہ مل کر نمازوں کی پابندی کریں، مل کر اللہ کے نظام کو اچھے سے چلائیں، مل کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو فالو کریں۔ جب باپ نمازوں کا پابند ہوگا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ اس کا بیٹا نماز نہ پڑھے۔ جب ماں نمازوں کی پابند ہوگی، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ اس کی بیٹی نماز نہ پڑھے۔ جب باپ کو یہ عادت ہوگی کہ وہ فجر میں اذان سے پہلے ہی اٹھتا ہو، تو بیٹے کی یہ قوت، یہ جرت ہی نہیں کہ وہ 8 بجے تک لحاف کے نیچے سوتا رہے۔ جب ماں کی یہ عادت ہو کہ وہ تہجد میں جو ہے کھڑی ہوتی ہو، اللہ کے سامنے سر سجود ہوتی ہو، تو بیٹی کی یہ قوت، یہ طاقت ہی نہیں کہ وہ 10 بجے تک جو ہے لحاف کے نیچے سوتی رہے۔ لہٰذا میں آپ سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں، آپ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاہنے والے ہیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چشمان مبارک کی ٹھنڈک نماز کو بتائی ہے۔ نماز کو فالو کیجئے، نماز کی پابندی کیجئے، جہاں بھی ہوں وہاں نماز پڑھیے، جس جگہ ہوں اس جگہ نماز پڑھیے، نماز کو نہ چھوڑیے، نماز کو ترک نہ کریں۔ اور اگر ہم نے کہیں ایسا کیا، ہم نے یہ کہا کہ اس نماز سے کیا ہوتا ہے، ہم نہیں پڑھیں گے، تو اللہ بچائے، پھر یہ حدیث ہم پر صادق ہوتی ہے، آتی ہے، فمن ترکھا فقد کفر۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بچائیں کہ ہم کافروں میں شامل ہوں، ہم انکار کرنے والوں میں شامل ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔